बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जो बड़ी खबर है वो इस्लामाबाद से है, और अगर ये कहा जाए कि इस्लामाबाद के ऐवानों के अंदर इस वक्त भौचाल है तो ये कहना हरगिज़ भी गलत नहीं होगा। कैसे होता ये है कि इमरान खान की 16 तारीख को पेशी होती है, और उस पेशी के मौके के ऊपर एक तस्वीर सामने आती है और पूरे का पूरा बयानिया तहस नहस हो जाता है। उसके बाद अगली पेशी होती है, और अगली पेशी के मौके के ऊपर इमरान खान की कोई चीज, तस्वीर, कोई ऑडियो, कोई वीडियो बाहर नहीं आती, लेकिन उसमें इमरान खान को बोलने का मौका भी नहीं दिया जाता, जो 30 मई को इमरान खान ने कहा था कि मेरा मैच है। उसके बाद एक और पेशी होती है, और उस पेशी के ऊपर इमरान खान को बोलने का मौका मिलता है, और इमरान खान तकरीबन 37 मिनट दलाइल देते हैं, बहुत सारी बातें की। एक तो उन्होंने जजेस को कहा कि देखिए मैं आप सबसे उम्र में बड़ा हूं, और ये बात टेक्निकली दुरुस्त है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में तो 65 साल में आप रिटायर हो जाते हैं, और इमरान खान की उम्र 70 साल से ज्यादा है। बाकी सारी बातें की। अब हुआ क्या, आज अचानक से ये जो फायरवॉल के परखचे उड़ने वाली बातें हो रही हैं, आज हुआ इस तरह से कि एक ट्वीट आता है, और ट्वीट आया 8:45 पे पाकिस्तान के वक्त के मुताबिक, और कहा गया कि इंसाफियन तैयार हो जाओ, बड़ा धमाका आ रहा है, फायरवॉल उड़ जाएगी। अब ये ट्वीट किया शहजाद अकबर ने, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में एहतसाब के मुशीर रहे। अब उनका ये कहना था, और उसके फौरन बाद थोड़ी ही देर के बाद उनके ऑफिशियल जो यूट्यूब चैनल है और उनके ट्विटर अकाउंट से एक ऑडियो आती है, और वो जो ऑडियो है वो इमरान खान की ऑडियो है। इमरान खान की वो ऑडियो जो उन्होंने जून के इस पहले हफ्ते में जब वो सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए थे, और कमोबेश जो दलाइल रिपोर्ट हो चुके हैं, जो हम आपको खुद पहुंचा चुके हैं कि इमरान खान ने ये बातें की हैं, और जस्टिस मंदोखेल साहब ने ये कहा है, जस्टिस काजी फायज ईसा ने ये कहा है। 37 मिनट के दलाइल में से क्या 37 मिनट की वीडियो है? नहीं, वीडियो 16 मिनट की है, और उसके ऊपर मिर्जा शहजाद अकबर ने लिखा, मोहसिन पाकिस्तान की एक्सक्लूसिव फुटेज, जिस लीडर की आवाज बंद करने की कोशिश की गई उसकी 16 मिनट की एक्सक्लूसिव ऑडियो। अच्छा, इसके ऊपर मैं ऑडियो वाले कुछ मामला आपको बताता हूं। फवाद चौधरी साहब ने कहा कि फाइनली अ लीग, पीपल ऑफ पाकिस्तान वर सो कीन टू हियर वॉइस ऑफ ओनली टू लीडर ऑफ पाकिस्तान। यानी उनके मुताबिक सिर्फ वो वाहिद ऑडियो लीग जिसको सुनने के लिए लोगों की इतनी ज्यादा दिलचस्पी है, और उनका कि पाकिस्तान के सच्चे लीडर की आवाज जो है वो सुनाई दे रही है। और इसमें कोई शक नहीं है कि आपको याद होगा इलेक्शन से पहले जब खाबर मानिका के साथ उनके आर्गूमेंट्स हो रहे थे, वो निकाह इद्दत केस वाले मामले में, तो ऑडियो लीक की गई थी। वो लीक ऑडियो सुन के भी तहरीक इंसाफ के कारकुनान का जोश जज्बा कहीं का कहीं पहुंच गया था। आज तो 16 मिनट के इमरान खान के दलाइल है, जहां वो जजेस के साथ बात कर रहे हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स के कहां पे चला जाएगा। इससे एक बात साबित हुई, आप फायरवॉल लगा लें, आप पेशी ना लाइव स्ट्रीम करें, तस्वीर भी आ जाएगी, ऑडियो भी आ जाएगी। अब ये ऑडियो कैसे आई है, ये बड़ा बुनियादी सवाल है, जिसके ऊपर अब कहा यह जा रहा है कि जनाब सुप्रीम कोर्ट आज खुद नोटिस ले। जिस तरह उन्होंने कहा कि इमरान खान ने इसमें बड़ी वाज़ेह बातें की। उनका देखिए, मैं भागा नहीं हूं, केसेस का सामना कर रहा हूं, और इस दौरान इमरान खान को सुप्रीम कोर्ट जो है वो डायलॉग का मशवरा भी दे रही है, और इमरान खान जो है वो केजरीवाल की और अक़वाम मुत्तहिदा की मिसालें भी दे रहे हैं, और अपनी हुकूमत गिराने की बातें भी कर रहे हैं। और इमरान खान ये भी कह रहे हैं कि देखिए मेरे लिए तो आसानी हो जाएगी नैब के हवाले से, लेकिन उससे पाकिस्तान का कबाड़ा निकल जाएगा। फिर वो साइफर की गुफ्तगू भी करते हुए नजर आ रहे हैं। ये सारी चीजें अपनी जगह के ऊपर मौजूद है, लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है, मरीम नवाज खान जो जियो न्यूज की कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, उन्होंने लिखा ब्रीच ऑफ सिक्योरिटी अगेन, हु डिड इट। यानी उनके मुताबिक क्या ये सिक्योरिटी का ब्रीच है, ये किसने किया है, क्योंकि इमरान खान की पहले एक तस्वीर आई थी, अब ऑडियो आ गई है। उसके बाद हसन अयूब खान, आपको पता ही है रावी वाले, वो किन के तर्जुमान हैं या किन के बिहाफ के ऊपर बोलते हैं, वो बेचारे बहुत ज्यादा गुस्से में दिखाई दिए। उन्होंने कहा कि क्या सुप्रीम कोर्ट इमरान खान ऑडियो लीक्स पर कोई अज खुद नोटिस लेगी, या फिर ऑडियो लीक्स के मामले पर भी आंख बंद कर ली जाएगी कि जैसे कुछ हुआ ही नहीं है। फिर लिखा एक और ट्वीट में, क्या इमरान खान ऑडियो लीक सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी अदालती फैसले की खुली खिलाफ वर्जी नहीं। मोअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस समेत 4 जजेस ने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की दरखास्त को खारिज तो कर दिया,
لیکن تحریک انصاف نے عدالتی فیصلے کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے اپنے آفیشیل ایکس ہینڈل سے کوٹ ٹویٹ بھی کر دیا ہے. اب اس کا مطلب اس میں بڑے بنیادی سوالات ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ از خود نوٹس لے, رات کو عدالتیں کھلے. سوال ہے کیا یہ اتنا سینسیٹیو معاملہ ہے کہ رات کو عدالت کھول لی جائے؟ اس میں کیا الگ ہے؟ پہلی بات میں 2-3 باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں جس سے آپ کو ذرا آسانی ہو جائے گی. کیا کسی کی غیر قانونی طور پہ آڈیو یا کال ٹیپ کی گئی ہے, کال ریکارڈ کی گئی ہے؟ اس سوال کا جواب ہے نہیں, کیونکہ عمران خان کال کے اوپر نہیں تھے, عمران خان ویڈیو لنک کے اوپر تھے. اب یہ آڈیو کہاں سے آئی ہے؟ کیا کیونکہ اس دن بھی جب تصویر آئی تھی تو شور مچا تھا, تصویر کہاں سے ہوئی ہے؟ کیا سسٹم ہیک ہوا ہے؟ سسٹم ہیک نہیں ہوا تھا. ایک وکیل صاحب ہے, مجھے پتا ہے کہ وہ کون ہے, ان کے صاحبزادے جو لا آفیسر تھے سپریم کورٹ میں, انہوں نے جو سسٹم سپریم کورٹ کے اندر لگے ہوئے تھے وہاں سے وہ تصویر بنائی تھی. اب یہ جو آڈیو آئی ہے گو کہ اس کو شہزاد اکبر صاحب نے ہی وہ لے کے آئے ہیں منظر عام پہ, لیکن کیا کوئی کال ٹیپ کی ہے؟ کیا کوئی کال ریکارڈ کی گئی ہے؟ اس سوال کا جواب ہے نہیں. اور کیا اس سے کسی کی پرائیویسی بریچ ہوئی ہے؟ سوال ہے نہیں, جواب ہے نہیں. کیسے؟ ان میں سے کون سا ایسا آرگومنٹ ہے جو سپریم کورٹ کے سامنے دلائل کا پارٹ نہیں ہے؟ جب مثال کے طور کے اوپر ریٹن آپ نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے, آپ ریٹن آرڈر ایشو کریں گے تو عمران خان کے دلائل اس میں شامل ہوں گے, آپ وہاں سے پتہ چل جائے گا. اس کو چھوڑ کے جو سپریم کورٹ کور کرنے والے تمام کورٹ رپورٹرز ہیں, کیا وہ ان دلائل کو رپورٹ نہیں کر چکے؟ حتیٰ کہ آج جب آڈیو آئے گی تو وہ آڈیو آنے کے بعد تمام کورٹ رپورٹر صرف اتنی بات کریں گے کہ یہ جو ہے وہ اے آئی جنریٹڈ نہیں ہے, یہ کوئی اس طرح سے بنائی گئی نہیں ہے, یہ اوریجنل ہے, اسی سیکوینس میں بات ہوئی, یہی عمران خان نے باتیں کی ہیں, تو یوں اس کے اوپر ایک ٹھپا اور مہر لگ جائے گی کہ یہ جینون ہے. تو آپ کی سارے کا سارا جو شور ہے وہ اس میں دب جائے گا. اب باقی باتوں کی طرف جناب آنا چاہیے, اور باقی باتیں اس وقت امپورٹنٹ ہیں. اور پھر جب آپ ججز کی آڈیوز لیک کرتے رہے, جب آپ پرائیویٹ پرسنز کی آڈیوز لیک کرتے رہے, تب تو آپ نے شور نہیں بچایا, تب تو آپ کے ٹی وی چینلز نے دکھایا, تب تو آپ نے کچھ کیا. اب عمران خان کی بھی آڈیو, آپ پہلے عمران خان کی آڈیو لیک آپ کرتے رہے, ایک اور آڈیو لیک ہو گئی ہے, تو آپ اگر پہلے پہ آپ نے ایکشن نہیں لیا تو اب بھی آپ ایکشن لیے. مثال کے طور پہ آڈیو لیکس کیس لگا ہوا ہے جس سے بابر ستار صاحب کے پاس, تو وہ پوچھ رہے تھے اس وقت بھی کہ یہ جو آڈیو لیکس ہوئی ہیں کہ آپ نے کوئی ایف آئی آر کی ہے, کوئی مقدمہ درج کیا ہے, کوئی تحقیقات کی ہے؟ تو سوال کا جواب تھا نہیں تھا. تو آپ نے تو اب نہیں کیا, تو اب بھی اگر ان پہ کرنا ہے تو ان پہ بھی کر لیجئے. تو یہ ایک چیز ہے. اچھا, اب آتے ہیں کرے گا کون؟ یہ کریں گے مسلم لیگ نون والے. آج حافظ نعیم الرحمان صاحب جو ہیں امیر جماعت اسلامی, کاشف عباسی کے شو میں بیٹھے ہوئے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ دیکھیے عمران خان 2/3 اکثریت سے جیتے ہیں, 2/3 سے زائد اکثریت سے بھی. اور ان سے یہ پوچھا گیا کہ کیا نواز شریف لاہور میں 130 سے جیتے ہیں؟ ان کا بالکل بھی نہیں, 70,000 ووٹوں سے ہارنے کی بات ہوئی ہے. اور وہ کہہ رہے تھے لاہور سے مسلم لیگ نون ایک بھی سیٹ میرٹ کے اوپر فارم 45 کے مطابق نہیں جیت پائی. اب کیا انہوں نے مقابلہ کرنا ہے؟ یا پھر وہ جو فضل الرحمان صاحب ہیں وہ کہہ رہے تھے ہم نے دنیا کو بتا دیا یہ نتائج نہیں ہے. اچھا, پھر وہ ایک اور انہوں نے بات کی, انہوں نے آج پریس کانفرنس کرتے ہوئے عمران خان کے حوالے سے گفتگو کی اور ان کا عمران خان کے ساتھ ہمارا سیز فائر ہے, ہماری طرف سے کوئی الزام تراشی اور ان کے خلاف کسی قسم کا کوئی بیان جو ہے وہ ہم نے نہیں دیا. اور اس سے ہٹ کے پھر انہوں نے اس اسمبلی کے حوالے سے کہا کہ وہ گھمنڈ میں ہیں کہ ہم جو کر رہے ہیں وہ ٹھیک کر رہے ہیں, لیکن پاکستان کے عوام مطمئن نہیں ہیں. ہم آپ کو طاقتور دیکھنا چاہتے ہیں, ہمیں پتا ہے آپ پارلیمنٹ کو اپنے گھر کی لونڈی بنا کے رکھنا چاہتے ہیں. یعنی ایسا نہیں ہے کہ کوئی اداروں کو کمزور کر رہا ہے یا کسی اس حوالے سے کوئی بھی نہیں چاہتا. اس دن محمود خان چکزئی کیا کہہ رہے تھے, اور عمران خان سمیت کوئی بھی ایک پاکستانی کیا چاہے گا اس ملک کا کوئی ادارہ کمزور ہو؟ بالکل بھی نہیں چاہے گا. لیکن کیا چاہتے ہیں لوگ؟ یہ چاہتے ہیں جس کی جو ڈومین بنتی ہے, جس کا جو آئین اور کانسٹیٹیوشن کے تحت کام بنتا ہے اس کو وہ کام کرنا چاہیے. مثال کے طور کے اوپر میری یہ ڈومین نہیں ہے, میں اس میں نہ جاؤں. جو میری ڈومین ہے, میری ڈومین میں کوئی اور آ کے کام نہ کرے. چلیں جاتے دو خبریں اور ہیں. ایک خبر ہے کہ بڑا مشکل ملکی حالات ہیں تو آپ کے میرے اوپر مزید ٹیکسز لگیں گے. تو خبریں یہ ہیں کہ پیپلز پارٹی کو وفاقی کابینہ میں شامل کرنے کے حوالے سے شہباز شریف اور آصف زرداری کی ملاقات اہم تھی اور شہباز شریف نے کابینہ میں توسیع کا فیصلہ کر لیا ہے.
اور اس کے بعد جناب پیپلز پارٹی کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا ہے بلاول کی زیر صدارت. ان کا جناب ہمیں بجٹ میں بالکل اعتماد میں نہیں لیا جا رہا, کل تک حکومت کی مہلت ہے, کل 2:30 بجے دوبارہ بلا لیا گیا. بھائی آپ کو وزارتیں وہ مل جائیں گی, لیکن جاتے جاتے آج اکنامک سروے آف پاکستان پیش کیا گیا. ایک خبر اور سن لیجئے, گزشتہ 2 سالوں میں پاکستان میں جو گدھوں کی تعداد ہے اس میں 2 لاکھ اضافہ ہو گیا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.